بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سویورز. ہاؤ آر یو، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہمارا ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سویورز، آپ کے لائک ہمیں ملتا ہے اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، ہمارے ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سلیپس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے ویورز، اس میں آپ کو ہر طرح کی ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی. سلیپس کی بہت خوبصورت اور حسین ڈیزائننگ ہے جو آج میں آپ کے لیے لائی ہوں. سلیپس کی بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی ہیں اور ایسے گھر بیٹھے آپ خود بھی بنا سکتی ہیں. اگر آپ کو سلائی آتی ہے تو آپ کے لیے کوئی پرابلم نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ گھر بیٹھے ایسے سلیپس کے ڈیزائنس خود بنا سکتی ہیں. اور اگر آپ کو سلائی نہیں آتی تو آپ کسی بھی اچھے ٹیلر سے ہماری ویڈیوز میں سے ڈیزائننگ دیکھ کر ایسی آپ سلیوز ڈیزائنس بنوا سکتی ہیں. بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں، اسٹائلش لگتی ہیں سلیوز ڈیزائن، اور آپ انہیں آپ کے جو کیجول کے سوٹس ہوتے ہیں آپ ان پہ بھی ایسی سلیوز ڈیزائن بنوا سکتی ہیں. بہت زیادہ پیاری لگتی ہیں سلیوز کے ڈیزائنس، تو یہ آپ کسی بھی اچھے ٹیلر سے ایسے اسٹچ کروا سکتی ہیں ویورس. اور آپ ایسی شرٹس بنوا سکتی ہیں جن کی سلیوز ایمبرائڈری والی ہو، ان پہ بھی آپ ایسی ڈیزائننگ بنوا سکتی ہیں. بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں، اسٹائلش لگتی ہیں. تو ویورز، امید کر رہی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کر رہے ہیں اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکے. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے نیو لیٹس لاتے رہیں گے. ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں. ویورز، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں. اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سو ویورز، دا بیوٹی کی کوئی ویڈیو مس نہیں کیا کریں، ہر ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ خاص ہوتی ہے. اور ہماری ویڈیوز اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیو لائیں گے. سو ویورز، ہمیں اجازت دیں، اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں، دعا میں یاد رکھا کریں. تھینک یو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر.